बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बरज़ख़ीर पाक व हिंद में रहने वाला हर शख्स बाखूबी जानता है कि गाय को हिंदू मज़हब में मुक़द्दस तरीन मुकाम हासिल है और हिंदू गाय की पूजा करते हैं। मगर क्या आपको मालूम है कि हिंदुओं ने कब, क्यों और कैसे गाय की पूजा शुरू की? हिंदू गाय ही को सिर्फ़ क्यों पूजते हैं? जब गाय बूढ़ी हो जाती है तो इसके साथ क्या सलूक किया जाता है? क्या पहले के ज़माने में हिंदू गाय का गोश्त खाते थे? यही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और इसके साथ साथ इस वीडियो में हम आपको हिंदुओं और गाय के मुतल्लिक़ ऐसे हैरानकुन हक़ाइक़ से रोशनास कराएंगे जो आपको हैरत में डाल देंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि इसमें इस्लामी वाक़यात बिलख़ुसूस और दुनिया भर की मालूमात बिलउमूम पेश की जाती है। नाजरीन, हिंदू गाय की ताज़ीम हद से ज़्यादा करते हैं और इनका हर फ़िरका गाय की अज़मत और हिफाजत में मुत्तहिद है। हिंदू गाय की मोहब्बत में इस कदर महद है और इसका पेशाब तक पीते हैं, इसका गोबर मुक़द्दस जानते हैं और इसे बचाने के लिए इंसान की जान तक लेते हैं। मगर क्यों? इसको कोई गैर हिंदू क्यों नहीं समझ सकता और ना ही हिंदू समझा सकते हैं। हालांकि इसकी हिफाजत के लिए अब तक लाखों मज़ामीन शाये हो चुके हैं और सैकड़ों इनकी जमातें इसकी हिफाजत व हिमायत में मुत्तहिद हैं, मगर गाय की हिफाजत की मजहबी वजह कोई बता नहीं सका। यहाँ तक कि गांधी जी भी इसकी मजहबी तावील पेश नहीं कर सके थे। नाज़रीन, हज़ार साल से पहले हिंदू गाय की पूजा करते आए हैं। इनकी रग रग में गाय की मोहब्बत समा गई है। अगरचे इनमें से बहुत से लोग अक़ली दलाइल से गाय की ज़रूरत को साबित करते हैं, मगर वो मजहबी हैसियत मुतल्लिक़ नहीं रखती, बल्कि इक़्तिसादी दलील भी कुछ ज़्यादा कवी है। गाय अगर दूध देती है तो भैंस उससे ज़्यादा दूध देती है। उसके दूध से, गाय के दूध से ज़्यादा घी बनता है, मगर भैंस को मजहबी अहमियत नहीं दी जाती। सवाए गाय के कोई और चीज़ हिंदू मज़हब में नहीं है जिसने हिंदुओं के तमाम फ़िरक़ों को मुत्तहिद रखा हो। एक गाय ही जो हिंदुओं के तमाम फ़िरक़ों में यकसा जोश व जज्बात पैदा कर सकती है। गाय, गीता, गंगा और गायत्री मंत्र में गाय का रुतबा बहुत ज़्यादा बुलंद है। नाजरीन, हिंदुओं का अक़ीदा है कि गाय के बदन में देवता जमा होते हैं और इसकी पूजा का तरीका ये था कि इसके सोने के सींग बनवाकर इसको सींगों पर रखते थे और चांदनी के कुंभ बनवाकर इसके पैरों में रखते थे। एक चांदनी का पैतरा बनवाकर इसकी पीठ पर रखते थे। फिर इस पर झोले बनवाकर इसकी पूजा की जाती थी और फिर ये ब्राह्मण को दान कर दी जाती थी। नाजरीन, हिंदुओं गाय की बहुत ताज़ीम करते हैं और इसके गोबर व पेशाब को पाक करने वाला मानते हैं। पंचगांव यानी गाय का गोबर पर पेशाब, दूध, दही और घी मिलाकर एक चीज़ बनाई जाती है जिसका नाम पंचगांव है और हिंदुओं के नज़दीक इससे ज़्यादा पाक चीज़ कोई नहीं है। इनके भगत हर रोज़ पंचगांव पीते हैं। नाजरीन, मनुधर्म और शास्त्र के मुताबिक ब्राह्मण अगर वैश्य का खाना खा ले तो उसके तदारुक के लिए गायत्री मंत्र पढ़ते हैं और उस दिन सवाए गाय के पेशाब के और कुछ नहीं खाते और पीते हैं। ब्राह्मण चंडाल के तालाब का पानी पी ले या उसमें गुस्ल कर ले तो कफ़ारे के लिए गाय का गोबर खाते हैं और इसका पेशाब पीते हैं। अगर कोई हिंदू भूलकर किसी और कौम के बर्तन में कुछ खा पी ले तो इसको कई दिन व्रत रखवाकर पंचगांव पिलाते हैं। गाय के कदमों की आरती खाक उनके नज़दीक नहायत पाक है और उसे गोंदवी कहते हैं। नाजरीन, आज एक गाय यानी जानवर की पूजा करने वाले, इसे माता का दर्जा देकर इसके नाम पर इंसानों की जान लेने वाले हिंदू कभी खुद भी गाय की जान लेने में कोई यार महसूस नहीं किया करते थे और कदीम हिंदुस्तान पर तो गाय का गोश्त खाना एक आम सी बात थी। मगर फिर कुछ ख़ास अवामिल ने गाय को मुक़द्दस बना दिया और इसकी पूजा भी की जाने लगी। ये बात बैक वक्त दिलचस्प और अफसोसनाक है कि हिंदुओं ने महज मादी वजूहात की बिना पर गाय की परस्तिश का आगाज़ कर दिया और इसका गोश्त खाने वालों को कत्ल करने की हद तक बढ़ गए। नाज़रीन, कदीम हिंदुस्तान में गाय का गोश्त खाया जाता था और देवताओं के सामने इसे कुर्बानी के तौर पर पेश किया जाता था।
ہندو مت کی قدیم مذہبی کتابوں میں یہ ذکر بھی ملتا ہے کہ گائے کا گوشت کھانا کوئی گناہ نہیں ہے، تاہم وقت گزرنے کے ساتھ ہندو مت کے عقائد میں تبدیلی آتی گئی اور وہ گائے جس کا گوشت کھایا جاتا تھا اس کی پوجا کی جانے لگی اور اسے ہندو مذہب میں ماں کا درجہ دے کر گاؤ ماتا کہا جانے لگا۔ ناظرین، مورخین کے مطابق اس کی وجہ بنیادی طور پر مادی، مالی اور معاشی نوعیت کی ہے۔ تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ گائے کو جب مذہبی تہواروں پر ہلاک کرنا، مہمانوں کی خدمتداری کے لیے اس کا گوشت استعمال کرنا اور گائے کا گوشت کھانا مہنگا ثابت ہونے لگا تو آہستہ آہستہ یہ رواج بڑھنے لگا کہ گائے کو ہلاک کرنے کو گناہ قرار دیا جانے لگا۔ ناظرین، قدیم ہندوستان کے لوگ گائے سے دودھ حاصل کرتے، اس کا مکھن استعمال کرتے اور اس کے گوبر سے اُبلے بنوا کر ایندھن کے طور پر استعمال کرتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ انہیں احساس ہونے لگا کہ گائے کو ہلاک کرنا ان کے لیے مادی طور پر نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ مزید یہ کہ سن ء کے آغاز تک یہ روایت بھی پیدا ہو چکی تھی کہ گائے کو برہمن ذات کے مذہبی پیشواؤں کو تحفے کے طور پر پیش کیا جاتا تھا اور برہمن بھی نہیں چاہتے کہ گائے کو ہلاک کرنے کا رواج زیادہ پھلے پھولے، لہٰذا مذہبی طور پر یہ بات پھیلائی جانے لگی کہ گائے کو ہلاک کرنا گناہ کی بات اور مذہبی تعلیمات کے خلاف ہے۔ ناظرین، 10ویں صدی عیسوی کے آغاز تک برہمنوں کی تعداد اور لوگوں کے اپنے مالی، معاشی اور سماجی مسائل کی وجہ سے گائے کو ہلاک کرنا ایک بہت بڑا گناہ قرار پا چکا تھا اور لوگوں نے اس کی اہمیت کو آہستہ آہستہ پوجا کی صورت میں تبدیل کرنا شروع کر دیا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ نظریہ مقبول اور اہم ہوتا گیا کہ نہ صرف لوگ گائے کی پوجا کرنے لگے بلکہ اس کا گوشت کھانے والوں کو بھی سخت سزاؤں کا نشانہ بنایا جانے لگا اور حتیٰ کہ انہیں قتل کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا جاتا تھا۔ اور اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ عام ہندو یہ سمجھتا ہے کہ گائے اس کے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہے اور اس کی پوجا کرنا مذہبی تقاضوں کے عین مطابق ہے۔ ناظرین، بھارت میں آئے دن مسلمانوں کو گاؤ ہتھے کے الزام میں مارا پیٹا جاتا ہے۔ بعض اوقات تو مسلمانوں کو گاؤ ہتھے کے الزام میں قتل بھی کیا جاتا ہے، مگر لوگ نہیں جانتے کہ بھارت میں گاؤ ہتیا سب سے زیادہ ہندو کرتے ہیں۔ ایک ثبوت یہ ہے کہ اعداد و شمار کے مطابق بھارت میں 100 بیلوں کے مقابلے میں صرف 40 گائیں ہیں اور پاکستان میں گائے کا گوشت کھایا جاتا ہے، پھر بھی 100 بیلوں کے مقابلے میں 60 گائیں ہیں۔ ناظرین، بہت سے ہندو عیسائیوں اور مسلمانوں سے ہاتھ ملا کر بلکہ صبح ان کی شکل دیکھ کر غسل کرنا ضروری سمجھتے ہیں، مگر گائے کے غلیظ فضلے سے پرہیز نہیں کرتے۔ حالانکہ اس کی وجہ سے کتنی بیماریاں بڑھتی ہے یہ سائنس ثابت کر چکی ہے، اور جدید سائنس یہ کہتی ہے کہ گائے کے گوبر اور پیشاب میں انتہائی خطرناک ترین بیماریاں ہوتی ہیں۔ ان کی ضعیف اعتقادی نے غیر مذہب والوں کو خواہ مخواہ ترغیب دی کہ وہ گاؤں کشی سے ان کی دل آزاری نہ کریں۔ ہندوؤں کے لیے گائے آروشے کی علامت ہے جو زندہ ہے اور زندگی کی ماں ہے۔ ان کے نزدیک گائے کو مارنا بہت بڑا پاپ ہے، حتیٰ کہ انسانی جان لینا جرم اس سے کم تر ہے جو گاؤں ہتھے کے نتیجے میں ہوتا ہے۔ کسان گائے کا اپنے کنبے کی طرح خیال رکھتا ہے اور انہیں ہاروں اور جھالروں سے سجاتے ہیں، مگر جب وہ بیمار ہوتی ہے تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور گائے کے بچے کی پیدائش کی خوشی میں پڑوسی اور مندر کے پجاری کو بلاتے ہیں۔ ناظرین، تاریخ کے مطابق ہندو برہمنوں کے ذاتی مفادات و خود غرضی اور عام لوگوں کی غربت، معاشی مسائل اور تنگ دستی ہی وہ عوامل ہیں جن کے نتیجے میں گائے کا گوشت کھانا چھوڑ کر اسے مقدس گاؤ ماتا کا مقام دیا گیا۔ یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھارت میں اگرچہ گائے کی بہت افراد نظر آتی ہے مگر ان کی تعداد بیلوں سے بہت کم ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہندو اگرچہ گائے کی حرمت کرتے ہیں مگر جس جانور سے کوئی نفع حاصل نہیں ہوتا اس سے جان بھی چھڑائے جاتے ہیں۔ بھارت میں گائے کے جسم سے اس کے دودھ کا آخری قطرہ نچوڑ لیا جاتا ہے اور بھارت میں ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ اسے مسلمان، عیسائی کسائیوں کے ہاتھ بیچ دیا جائے، کیونکہ ہندو مذہب میں یہ بدنامی ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آج کی یہ انفارمیٹو ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ اسی طرح ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔